قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين ففعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين بزرگان محترم برادران عزیز سورۃ الشعراء چل رہی ہے پچھلے درس میں ہم نے اس کا ایک رکوع پڑھا تھا جس کا حاصل صرف یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے یہ فرمایا تھا کہ آپ کا کام صرف اللہ کے حکموں کی دعوت دینا ہے تبلیغ کرنا ہے اس غم میں کہ دوسرے لوگ آپ کی بات مانتے نہیں آپ کی بات سنتے نہیں اس غم میں آپ اپنے آپ کو گھلائے نہیں اپنے غم میں گرفتار نہ ہو آج کے درس میں اللہ رب العزت میں کہ جو ہم یہ جو آیات پڑھنے جا رہے ہیں قرآن پاک کی اس میں اللہ رب العزت نے فرعون کے واقعے کو ذکر فرمایا اور غالباً مقصود یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا مقصود تھا کہ دیکھو یہ مشکل گھڑی یہ مشکل وقت کہ ظالم اور جابر لوگوں کے سامنے کلمہ حق کہنا ظالم اور جابر لوگوں کے سامنے اللہ کا کلام پہنچانا یہ پچھلی امتوں میں بھی ہوتا رہا پچھلی قوموں میں بھی ہوتا رہا اب پچھلے انبیاء اکرام علیہ السلام کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوتا رہا اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں جس کا حاصل یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنا کام کرے اپنے کام میں اپنے فرض منصبی میں کبھی کوتاہی ہمیں کرنی نہیں چاہیے اللہ کا حکم ضرور بتانا چاہیے مناسب انداز میں بتانا چاہیے جیسا پچھلے درس میں بھی میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے جب حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کو کہ جا کر یہ فرمایا کہ تم آپ جا کر فرعون کے پاس جا کر اللہ کا حکم پہنچاؤ اور ساتھ میں یہ تاکید کی اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو کہ فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى کہ بات ایسی کرنی ہے کہ نرم بات کرو تم دونوں بھائی جا کر موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام سخت بات کرنے کا فرعون کو بھی نہیں حکم دیا کہ فرعون کے سامنے بھی حکم نہیں دیا حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے معرف القرآن میں لکھا ہے حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو ہمارے لہجے بدل جاتے ہیں ہمارے اندر سختی پیدا ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے فائدے کے بجائے نقصان ہوتا ہے عموماً دین کی بات کرتے ہوئے ہم لوگ بعض اوقات ایسا انداز ہمارے زبانوں پر آ جاتا ہے ایسے جملے آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے دوسرا انسان اپنی ہتک محسوس کرتا ہے تو فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اللہ رب العزت بھیج رہے ہیں فرعون کے پاس نرم بات کرنے کا حکم دے رہے فرمایا کرتے تھے کہ ہم موسیٰ علیہ السلام سے بڑے مصلح نہیں اور ہمارا مخاطب وہ فرعون سے زیادہ سرکش نہیں اس کے باوجود حکم یہ ہے کہ نہیں بات کرو تو جا کر نرمی کے ساتھ بات کرو آپ کا کام صرف اللہ کا حکم پہنچانا ہے ہم سب لوگوں کے لیے اس میں راہ ہدایت یہ ہے کہ بات کرنا اس انداز میں چاہیے جب بھی کبھی دین کی دعوت ہو
دین کا کوئی مسئلہ بتائیں، دین کا کوئی حکم بتائیں، کسی کو کسی کی غلطی پر ٹوکنا ہو، روکنا ہو، انداز ایسا ہونا چاہیے کہ کسی کو ہتک محسوس نہ ہو، کسی کی بے عزتی مقصود نہ ہو، کسی کو شرمندہ کرنا مقصود نہ ہو۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ ہمیشہ انداز ایسا ہونا چاہیے کہ کسی دوسرے کے سامنے اگر غلطی پر ٹوکے تو دوسروں کے سامنے نہ ٹوکے، تاکہ اس کو کوئی تکلیف نہ ہو یا اس کو کوئی شرمندگی نہ ہو۔ یہاں پر بھی فرمایا اللہ رب العزت نے، وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ، جب ہم نے پکارا تمہارے، جب پکارا تمہارے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو اور یہ حکم دیا کہ آپ جائیں قوم ظالمین کے پاس، ان گنہگاروں کے پاس جائیں جو ہماری نافرمانی میں لگے ہوئے ہیں، ان کو اللہ کی دعوت دیں، ان کو تبلیغ کریں۔ قوم فرعون، پھر اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ جائیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا کہ فرعون کی قوم کے پاس جائے۔ فرعون کی قوم یہ قبطی قوم تھی، اور یہ قبطی جو تھے یہ فرعون کی قوم تھی۔ ان فرعون نے غلام بنا رکھا تھا بنو اسرائیل کو، اور 400 سال سے اپنے غلام بنا رکھا تھا، اور دنیا جہاں کا ظلم و ستم ان کے اوپر ڈھایا کرتے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کو کہ آپ فرعون کے قوم کے پاس جائیں، جو قبطی تھے ان کے پاس جائیں۔ الا یتقون، وہ لوگ اللہ سے ڈرتے نہیں؟ قال رب انی اخاف ان یکذبون، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ میں ہم چلے تو جائیں گے لیکن مجھ کو ڈر ہے کہ وہ میری تکذیب کریں گے، مجھ کو جھٹلائیں گے۔ ایک یہ بات بیان کی کہ میری تکذیب کریں گے، اللہ رب العزت نے اس کے باوجود ان کو حکم دیا کہ نہیں، آپ جائیں اللہ کا حکم لے کر، آپ کو جھٹلائیں یا نہ جھٹلائیں، آپ کا کام تو اللہ کا حکم پہنچانا ہے، اس کی پرواہ مت کریں کہ وہ نہیں مانیں گے۔ آج بھی بہت سارے مواقع پر ہم لوگ اس لیے اللہ کا حکم پہنچانے سے ڈر جاتے ہیں، اور ہم اپنی آنکھوں کے سامنے برائی کو ہوتا دیکھتے رہتے ہیں، لیکن اپنی زبان سے ہم لوگوں کو کہنے کی ہمت نہیں کرتے، اس ڈر سے کہ لوگ ہماری بات کو سنیں گے نہیں۔ یہاں پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے جب فرمایا کہ اللہ مجھ کو ڈر ہے کہ وہ مجھے کو جھٹلائیں گے، ایک یہ بات فرمائی، دوسری یہ بات فرمائی کہ وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي، میرا جو دل ہے وہ تنگ ہو جاتا ہے، یعنی مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي، اور میری زبان میں لکنت بھی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت تھی، وہ فرعون کے دربار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چنگاری کو منہ میں رکھ لیا تھا، تو اس سے لکنت پیدا ہو گئی تھی۔ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ فَأَرْسِلِ إِلَى هَارُون، آپ میرے ساتھ حضرت ہارون کو بھی بھیج دیجئے۔ یہ دو باتیں فرمائیں کہ میری زبان میں لکنت ہے، میں فصاحت و بلاغت سے بات نہیں کر سکتا ہوں، اس لیے میرے ساتھ میرے بھائی کو بھیج دیں کہ اگر میرا دل کچھ رکنے لگے یا میرا سینہ تنگ ہونے لگے یا میری زبان میرا ساتھ نہ دے تو میرے بھائی میری معاونت کر دیں گے، میری مدد کر دیں گے۔ تیسرا عذر انہوں نے ایک اور بیان کیا، تین عذر بیان کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام، چار بلکہ چوتھا عذر یہ بیان کیا کہ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ، میرا اس قوم کے اوپر ایک گناہ بھی ہے، گناہ یہ تھا کہ ایک مرتبہ ایک قبطی اور ایک بنی اسرائیل کا جھگڑا ہو رہا تھا، بنو اسرائیل کے اوپر قبطی ظلم کر رہا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جا کر اس کو روکا تو وہ بات مانا نہیں، موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایک مکہ مارا تو قبطی کا انتقال ہو گیا، قبطی مر گیا۔ موسیٰ علیہ السلام یہ ڈرے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اب میں پکڑا جاؤں تو فرعون مجھ کو قتل کر دے گا، اس ڈر سے بھاگ گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، اور لمبا واقعہ آتا ہے کہ مدین پہنچ گئے تھے۔ وہاں پہنچ کر ایک عرصے تک رہے، پھر اور لمبا واقعہ ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے ان کا نکاح ہوا، اور پھر 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کی خدمت میں رہے۔ تو یہ چار عذر بیان کیے، ایک یہ کہ مجھ کو ڈر ہے اس بات کا کہ وہ جھٹلائیں گے،
دوسری یہ بات بیان فرمائی کہ میرا دل جو ہے وہ رکتا ہے، رکنے کا مطلب یہ ہے کہ میرا دل تنگ ہونے لگتا ہے، تیسرا یہ کہ میری زبان نہیں چلتی، اور چوتھا یہ کہ میرا ان کے اوپر ایک یہ بھی ہے کہ کہیں وہ مجھ کو پرانے قتل کے مسئلے میں مجھ کو جان سے نہ مار. اللہ تعالی نے فرمایا کہ کلا، ہرگز نہیں، تم ہمارا حکم لے کر جا رہے ہو، ہمارا پیغام لے کر جا رہے ہو، لہذا ڈرنے کی کوئی بات نہیں، حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، آپ جاؤ. فذهبا بآياتنا، تم دونوں بھائی جاؤ ہماری نشانیوں کو لے کر، انا معکم مستمعون، اور ہم ساتھ ساتھ تمہاری باتوں کو سنتے بھی جاتے ہیں. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ ان کو ایسا کام کریں کہ اللہ کا حکم لے کر جائیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اللہ کا حکم لے کے جا رہے ہیں، تم ہماری حفاظت میں. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جب اللہ کی حفاظت ہے تو بس ٹھیک ہے، مجھے جو بات کہنی تھی میرے چار حضور تھے، اللہ تعالی نے فرمایا کہ پروا مت کرو. یہاں حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ دیکھو، اللہ کی مدد ضرور حاصل کرنی چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تو کلیم اللہ تھے. کلیم اللہ کا مطلب کیا؟ اللہ سے ہم کلامی اشرف تھا، نبی تھے، اللہ کے حکم سے جا رہے تھے. لیکن کوئی انسان اگر اللہ کے اللہ کا حکم کو لے کر کسی کے پاس جائے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دی کہ یا اللہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے. لیکن عام انسان جائے تو اللہ کی نصرت لے کر جائے، اللہ سے مدد مانگ کر جائے، دعائیں کر کر جائے، جس کو لگا فرماتے کہ رجوع الی اللہ، ہر کام سے پہلے اللہ کی طرف رجوع کیا کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام روانہ ہونے لگے تو اللہ کی طرف رجوع کیا. اب ہم آپ کوئی اور انسان اگر کوئی کام کرنے جائے تو وہ رجوع الی اللہ کیسے کرے گا؟ تو میرے شیخ حضرت ڈاکٹر عبداللہ صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ رجوع الی اللہ اس طریقے سے کیا کرو. ایک فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو، ہر کام سے پہلے، اہم کام سے پہلے پڑھ لیا کرو، ایاک نعبد و ایاک نستعین. کہتے یہ تو ہر ایک کو یاد ہوتا ہے، یہ سورہ فاتحہ میں آتا ہے، ہر انسان اس کو پڑھتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. رجوع الی اللہ ہو گیا، یاد نہ آئے یا اس کے ساتھ ساتھ زبان سے یوں بھی کہہ لو کہ یا اللہ میری مدد فرما دیجئے. یہ حکم تو رجوع الی اللہ کا ہر معاملے میں، دنیا کا معاملہ ہو یا دین کا معاملہ، لیکن ہے عظیم الشان عبادت، ہے عظیم الشان عبادت. اب کوئی آدمی یہ کہے کہ بھئی میں تو چھوٹا سا کام کرنے جا رہا ہوں، اس کے لیے رجوع الی اللہ کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کبھی تم کو نمک بھی مانگنا ہو یا تمہارے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے، جوتے کا تسمہ بھی ٹھیک کروانا، تو بھی اللہ سے مانگو، تاکہ انسان کو ہر معاملے میں اللہ کی طرف رجوع کرنے کی عادت پڑے. ہر اہم کام سے پہلے اللہ کی طرف رجوع کرنا، یا اللہ یہ کام میرا آسان فرما دیجئے، مجھے مشکلات سے بچا لیجئے. اور آپ نے احادیث میں بھی پڑھا ہوگا، احادیث میں یہ بات آتی ہے کہ انسان جب کوئی دعائیں مانگتا ہے، اللہ رب العزت اس کی دعاؤں کو رد نہیں فرماتا، ان کی دعاؤں کا اثر ظاہر ضرور ہوتا ہے. کبھی اللہ رب العزت انسان کو وہی کچھ دے دیتے ہیں جو اس نے مانگا ہوتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں کوئی دوسری چیز انسان کو دے دیتے ہیں جو مانگی نہیں تھی، وہ دعا تو قبول نہیں ہوئی، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ عطا فرما دیا. کبھی یہ ہوتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ دنیا میں وہ چیز دیتے ہیں، نہ کوئی اس کا بدل دنیا میں ملتا ہے، بلکہ اس دعا کو اللہ رب العزت آخرت کے لیے ذخیرہ بنا کے رکھ لیتے ہیں، اور آخرت میں انسان کو ان دعاؤں کی قبولیت کے بدلے میں بہت کچھ اللہ تعالیٰ عطا فرما دو. اس لیے فرمایا کہ یہاں پر بھی انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا. ہر انسان کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ ہر اہم کام سے پہلے اللہ کی طرف رجوع کرے، خواہ وہ دین کا کام ہو، خواہ وہ دنیا کا کام ہو، کیونکہ اللہ کی نصرت کے ساتھ انسان کے سارے کام اختتام پذیر ہوتے ہیں.
دوسری بات جو فرمائی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہ وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِ، میری زبان روانی چلتی ہے، لکنت ہے میری زبان میں، میرے ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام کو بھیج. حضرت ہارون علیہ السلام کو بھیجنے کی دعا مانگی. یہاں رات علماء کرام نے لکھا کہ معاملہ یہ ہے کہ در حقیقت حضرت ہارون علیہ السلام کو مانگنا اور بلانا وہ اس لیے تھا تاکہ ایک اکیلا انسان کوئی کام اکیلے انسان کو کرنا نہیں چاہیے، اہم کاموں میں ہمیشہ اپنے ساتھ کسی نہ کسی کو رکھنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب کسی کو کہیں اہم کام کے لیے روانہ فرماتے تو کم از کم دو تین آدمیوں کی جماعت بنا کے روانہ فرمایا کرتے. اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ دیکھو یہ انسان کی فطرت ہے کہ ایک انسان بات کرے، اس کے ساتھ اگر دوسرا ہوتا ہے تو اس انسان کو اس بات سے تقویت ہوتی ہے کہ ہاں میرے ساتھ سے دوسرا انسان ہے. تو انہوں نے اپنے بھائی کو مانگا کہ میرے بھائی کو آپ میرے ساتھ کر دیجئے، مجھے اپنے بھائی کے رہنے سے ذرا تقویت ملتی ہے. اس لیے فرمایا کہ اپنے ساتھ کسی نہ کسی کو رکھو تاکہ کاموں کے اندر آسانی پیدا ہو. اکیلا انسان بعض اوقات طرح طرح کے مسائل اور مشاکل کا شکار ہو سکتا ہے. تو اللہ رب العزت نے پھر فرمایا کہ تم جاؤ ہماری نشانیاں لے کر، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہاری باتوں کو سنتے ہیں، تم اللہ کا پیغام پہنچاؤ. تو اتیا فرعون، اب دیکھیے یہ اللہ کے نبی، آپ دیکھیں یعنی کہنا بڑا آسان ہے لیکن فرعون اتنا ظالم انسان تھا جو خدا تعالیٰ کو تو مانتا ہی نہیں تھا، رسول کو ماننا تو دور کی بات ہے، وہ تو خدا کو نہیں مانتا تھا. وہ یوں کہتا تھا کہ انا ربکم الاعلا، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. وہ یہ سننا ہی گوارا نہیں کرتا تھا کہ اس کے سامنے یہ کہا جائے کہ بھائی تمہارے مقابلے میں کوئی دوسرا نعوذ باللہ اللہ بھی ہے رب بھی ہے. لیکن یہ دونوں پیغمبر پہنچے، کہاں پہنچے؟ فرعون کے ملک پہنچے، مصر پہنچے. وہاں کوئی ساتھ نہیں سوائے بھائی کی، ایک بھائی تھا ہارون علیہ السلام، انہی کے لوگ تھے بنی اسرائیل جو تھے، جو موسیٰ علیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ تھے جن کا مرکز شام تھا. یہ 630,000 کی تعداد میں غلام بنائے ہوئے تھے، تو اندازہ کر لو کہ پرون ترہتر کتنا بڑا ہو. 630,000 بنی اسرائیل تھے، دو چار آدمی نہیں تھے، تو کتنا بڑا لشکر فرعون کا ہوگا، اتنا بڑا ظالم انسان. یہ دونوں بھائی پہنچے اور جا کر اللہ کی دعوت دی، فاتیا فرعون فقولا انا رسول رب العالمین. ان دونوں نے جا کر کہا کہ ہم اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں، ان ارسل معنا بنی اسرائیل. بات یہاں سے شروع تھی کہ آپ نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے، بنو اسرائیل کو ہمارے ساتھ چھوڑ. فرعون نے فوراً پلٹ کر موسیٰ علیہ السلام کو اپنا ایک احسان یاد دلایا. کہا فرعون نے کہ الم نربک فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرک سنین. یہ جو اس آیت پر فرعون نے کہا کہ الم نربک فینا ولیدا، کیا ہم نے تمہیں اس وقت نہیں پالا تھا جب تم چھوٹے بچے تھے؟ وَلَبِثْتَ فِينَا مِنْ عُمُرِكَ سِنِينَ، اور آپ ہمارے پاس کئی سال، آپ تم ہمارے پاس رہے. یہ احسان جتلایا. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تشریح میں لکھا ہے ہمارے پر قرآن میں کہ جتنے بھی یہ بڑے بڑے ظالم و جابر قسم کے لوگ ہوتے ہیں اور اقتدار پرست لوگ ہوتے ہیں جن کو دین کی تعلیم بھی نہیں ملی ہوتی، ان کی مرضی کے خلاف کوئی بات جب ہوتی ہے تو سب سے پہلے اپنے احسان گنوانے شروع کر دیتے ہیں. کبھی کوئی بھولا بھٹکا کوئی احسان کیا ہوتا ہے تو فوراً ان کی زبانوں پر آ جاتا ہے. تو فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو در حقیقت وہ تو اللہ کا پیغام لے کر گئے تھے، انہوں نے فوراً پلٹ کر جواب دیا وَفَعَلْتَ فَعَلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اور فرعون نے کہا کہ آپ نے ایک حرکت اور بھی کی ہے، وہ یہ کہ ہمارے قبطی کو قتل کیا تھا اور تم
بڑے ناشکرے ہو کہ میں نے تم کو پالا, اپنے گھر میں رکھا, پرورش ہم نے کی, ہمارے آدمی کو بھی تم نے قتل کر دیا. تو اس کے جواب میں موسیٰ علیہ السلام نے فوراً اپنی ندامت کا اظہار کیا, فرمایا کہ فعل کو ہاں میں نے یہ حرکت ضرور کی تھی, اذن و انا من الظالمین, لیکن میں بے خبری میں تھا, یعنی میں نے جان بوجھ کر میں نے قبطی کو قتل نہیں کیا تھا. اسی لیے اس کے تحت حضرات محدث مفسرین لکھتے ہیں کہ کہیں کوئی اپنی غلطی ہو, اس غلطی کے ماننے میں انسان کو کبھی پسو پیش نہیں کرنا چاہیے. جو حقیقت حال ہو وہ حقیقت حال ضرور رکھنے لینی چاہیے, اپنی کوئی غلطی ہو جائے اپنی غلطی کا انسان کو اقرار بھی کرنا چاہیے, جیسا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا, کہا کہ ٹھیک ہے ہاں میرے سے غلطی ہو گئی, لیکن میرا اتنی بڑی غلطی کا ارادہ نہیں تھا کہ میں کسی کی جان لے لیتا ہوں. ففررت منکم لما خفتکم فوہب لی ربی حکما وجعلنی من المرسلین. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جب میرے سے یہ جرم ہوا تو میں وہاں سے بھاگا, اور میں نے جب یہ محسوس کیا کہ میری جان کو آپ سے خطرہ ہے تو میں وہاں سے بھاگ گیا. پھر اللہ تعالیٰ نے مجھ کو حکم دیا, حکم سے مراد یہ کہ مجھ کو اللہ نے نبوت دی, وجعلنی من المرسلین, پھر اللہ نے مجھ کو اپنا رسول بنا لیا. یعنی اللہ نے احسان کیا میرے اوپر کہ میرے سے غلطی ضرور ہوئی لیکن اللہ نے میری غلطی کو معاف کیا, اور غلطی کو معاف کرنے کے بعد اللہ نے پھر مجھ کو یہ منصب بھی عطا فرمایا کہ میں نے مجھ کو اللہ رب العزت نے رسول بنا لیا. اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ انسان جب اپنی غلطی پر نادم ہوتا ہے اللہ رب العزت انسان کی بڑی سے بڑی غلطی کو معاف فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ بات انتہائی پسندیدہ ہے کہ کوئی انسان اپنی غلطی کے اوپر شرمسار ہو جائے. جو چیز اللہ رب العزت کو پسند نہیں آتی وہ یہ چیز پسند نہیں آتی کہ کوئی انسان غلطی بھی کرے اور پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے سینہ زوری بھی کرے اور اپنی غلطی کو مانے نہیں, یہ چیز اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آتی. اسی لیے اللہ رب العزت برسوں پرانے شرک کو معاف, دنیا کا سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ شرک ہے, اس سے بڑا کوئی گناہ, بڑا کوئی گناہ نہیں, لیکن اللہ تعالیٰ اس برسوں پرانے شرک کو بھی معاف فرما دیتے ہیں اپنے فضل سے, رحمت کے دروازے اس کے اوپر بھی کھلے. اور وہ شرک جو برسوں پرانا شرک ہوتا ہے, علامات موت کے دیکھنے سے پہلے پہلے کوئی انسان اگر برسوں پرانا شرک کو اور کفر کو معاف کروانا چاہے اللہ تعالیٰ اس کو کفر کو معاف فرمانے والے ہیں. تاریخ اسلام میں ایسے واقعات گزرے ہیں, اسی لیے دیکھیے بڑا نازک معاملہ ہے, کسی انسان کو کبھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے, نہ کسی کے بارے میں چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ, یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ یہ جہنم میں جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے اللہ رب العزت اس کے اوپر رحم فرما دے, موت سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو ایمان کی دولت عطا فرما دے, کیا پتا اس کا علم ہی اللہ نے انسان کو نہیں دیا کہ کتنے جنت میں جانا ہے کتنے دوزخ میں جانا ہے. برسوں پرانا ایسی مثالیں تاریخ اسلام میں ہیں کہ ایک سجدہ نہیں کیا, ایک نماز نہیں پڑھی, ایک روزہ نہیں رکھا, ایک حج نہیں کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت الفردوس پہنچا دیا. غزوہ خیبر کا واقعہ غالباً کہ ام سلیم راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ ہم غزوے میں موجود تھے کہ ایک چرواہا ہمیں ملا, اس چرواہے نے آ کر یہ پوچھا ہم سے کہ یہ جو آدمی ہے خیمے میں یہ کون ہے جن سے ساری دنیا ملتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں, انہوں نے کہا مجھے ان سے ملوا دو. لوگ لے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, چرواہے نے کہا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں؟ انہوں نے کہا. چرواہے نے پوچھا کہ اسلام کے بارے میں کچھ باتیں دریافت کی؟ چرواہے نے کہا کہ اب یہ بتائیے مجھ کو کہ اگر میں مسلمان ہو جاؤں تو کیا ہوگا میرے ساتھ؟ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ہمارے بھائی بن جاؤ گے, ہم تمہیں سینے سے لگائیں گے. چرواہا کہنے لگا کہ میں تو کالی چمڑی والا آدمی ہوں, حبشی آدمی ہوں, تو آپ میرے ساتھ پھر بھی یہ معاملہ کریں گے؟ کیونکہ ان کے ہاں یہ ذات وات کا بڑا فرق ہوتا تھا.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے ہاں یہ ذات کا فرق نہیں ہوتا، ہمارے ہاں تو ایک کلمہ ہے جوڑنے والا، اگر ایمان قبول کرو گے ہمارے بھائی ہو۔ اس نے کہا کہ اچھا تو میں مسلمان ہوں؟ ہاں مسلمان ہو گیا۔ اب اس نے پوچھا کہ میں مسلمان ہو گیا یا رسول اللہ، اب میں کیا عمل کروں؟ آپ نے فرمایا کہ جہاد ہو رہا ہے، نماز کا وقت ہے نہیں، میں تمہیں نماز کا کہوں؟ رمضان ہے نہیں کہ روزوں کا کہوں؟ حج کے ایام ہے نہیں کہ میں تم کو کہوں کہ حج کر لو؟ غریب تم آدمی ہو، چرواہے ہو، زکات تمہارے اوپر فرض نہیں معلوم ہوتی، تم کو زکات کا کہو تو کوئی فرائض اسلام اس کو تم آپ پورا نہیں کر سکتے، لہذا جہاد ہو رہا ہے تو جہاد میں شامل ہو جاؤ۔ انہوں نے کہا کہ پھر کیا ہوگا اگر میں جہاد میں شامل ہو جاؤں گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم شہید ہو گئے تو اللہ رب العزت تم کو جنت الفردوس میں پہنچا دیں گے۔ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میں جنت الفردوس میں کیسے جاؤں گا، میرے جسم سے تو بدبو آتی ہے، میری رنگت کالی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تم اگر شہید ہو گئے اللہ تعالیٰ تمہاری کالی رنگت کو گورا کر دیں گے، تمہارے جسم کی بدبو کو اللہ خوشبو سے بدل دیں گے۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں پھر جہاز میں چلا جاتا۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، تم یہودیوں کی بکریاں چلا کر آ رہے ہو، واپس کر کے آؤ پہلے، یہ ان کی امانت ہے۔ اب دیکھیں اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ غیر مسلم کا مال بھی خرد کرنا حلال نہیں ہے، جو آج ہمارے ہاں تصور ابھر رہا ہے کہ سب غیر مسلموں کے مال کو نقصان پہنچا دو، جس طرح دلیا پہنچا دو، یہ حرام ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ مال واپس کر کے آؤ، یہ گئے واپس کر کے آئے۔ اب دیکھیے جہاد میں شامل ہوئے جاتے ہی شہید ہو گئے، روایات میں آتے جاتے ہی شہید ہو گئے، ایک سجدہ نہیں کیا ایمان کی حالت میں، ایک روزہ نہیں رکھا، ایک حج نہیں کیا، کوئی زکات نہیں دی، کوئی فرائض احتسام پورے نہیں کیے، شہید ہو گئے۔ دیکھیے انسان کی جب اللہ تعالیٰ کی جب مغفرت آتی ہے نا، اس طرح جب شام کے وقت میں شہداء کی میتیں رکھی گئی تو ان کی میت بھی رکھی گئی، ان کو کوئی نہیں پہچانتا تھا کیونکہ لشکر میں شامل ہی نہیں تھے، یہ تو اچانک آئے تھے۔ صحابہ کرام نے کہا کہ یا رسول اللہ شہیدوں میں ہماری طرف سے سب کو تو ہم پہچانتے ہیں، لیکن ایک شہید ایسے ہیں ان کو ہم میں سے کوئی نہیں جانتا، یہ کون ہے، کہاں سے آ گیا؟ آپ نے فرمایا کہ دکھاؤ، جا کے دیکھا تو وہی۔ آپ نے فرمایا کہ اس شخص نے کوئی روزہ نہیں رکھا، کوئی نماز نہیں پڑھی، کوئی سجدہ نہیں کیا، لیکن میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ اللہ نے اس کی کالی رنگت کو گوری رنگت میں بدل دیا، اس کے جسم کی بدبو کو اللہ نے خوشبوؤں میں بدل دیا، اور فرمانے کہ میری آنکھیں دیکھتی کہ اللہ نے اس کو جنت الفردوس میں پہنچا دیا۔ اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ دیکھو کسی انسان کے بارے میں پتہ نہیں، کون انسان کس مقام کا ہے، کس مرتبے کا ہے، کس منصب کا ہے، اس کا اللہ سے کیا رابطہ ہے، کیا واسطہ ہے۔ کوئی چھوٹا سا انسان دیکھنے میں چھوٹا لگتا ہے، لیکن اللہ کے ہاں کتنے بڑے بڑے انسان ہوتے ہیں۔ حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں، پراگندہ بال ہوتے ہیں، حال سے بے حال ہوتے ہیں، اور وہ ایسے ہیں کہ تمہارے گھروں پر آئیں تو تم ان کو گھروں میں نہ داخل ہونے دو، دیکھنے میں ایسے معلوم ہوتے ہیں، لیکن اللہ کے نزدیک اتنے مکرم ہوتے ہیں، لو اقسم علی اللہ لابرا، اگر اللہ کا نام لے کر قسمیں کھائیں تو اللہ قسموں کو پورا فرما دے۔ کسی کی ظاہری حالت پہ نہ کبھی جانا چاہیے، نہ کبھی فیصلہ کرنا چاہیے۔ انسان کو ہمیشہ اپنے اعمال کی سب سے زیادہ فکر کرنی چاہیے کہ ہمارا عمل صحیح ہے۔ ہمارے ہاں معاملہ بالکل الٹا چلتا ہے، ہم اپنے اعمال کی طرف تو دیکھتے ہی نہیں ہے کہ خود ہم کس دلدل میں مبتلا ہے، کس گندگی میں مبتلا ہے، کہاں ہمارے اعمال جا رہے ہیں۔ دوسروں پر تبصرے، تجزیے، بدگمانیاں، طرح طرح کی باتیں، یہ ہمارا شیوا بن گئے، فلانا ایسا ہے، فلانا ایسا ہے، ہم خود اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بات یہ کہ اپنا معاملہ اللہ کے خود درست کرنا چاہیے، ہمیں اپنی قبر میں جانا ہے،
جانا اپنی قبر میں. سوال حساب کتاب ہم سے ہمارے اعمال کا ہونا, کب ہونا ہے, کس کے ساتھ کب برحال آئے گا, یہ تو اللہ کے علاوہ پتہ نہیں. اپنی موت کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے, اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اکثر ذکر حاضر اللذات الموت او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, تم لوگ لذتوں کو توڑنے والی چیز موت کو بکثرت یاد کیا کرو. آج ہمارے ہاں سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے, باتیں سب کو پتا ہوتی ہیں, باتیں سنتے رہتے ہیں, باتیں معلوم ہوتی ہیں, لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ کا مسئلہ یہ کہ ہم میں سے ہم لوگ اپنی موت کو بھول جاتے ہیں, آخرت کو بھول جاتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا ہو. یہاں پر بھی حضرت نے لکھا ہے کہ بات یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً اپنی غلطی کو قبول کیا اور کہا کہ نہیں, میرے سے غلطی ہو گئی, میں مانتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے اس غلطی پر انعام بھی ان کو کیا دیا کہ ان کو اللہ اپنے رسول منتخب پھر فرمایا. یہی بندے کی شان ہے کہ ہمیشہ اپنی غلطی کوئی ہو جائے اللہ سے معافی مانگے, کبھی اللہ تعالیٰ کے سامنے سینہ مت کھولے کہ یا اللہ میں بس میں نے وہ گناہ نہیں کیا, اس گناہ کی یہ توجیہ ہے, اس گناہ کی یہ توجیہ ہے, اس گناہ کی یہ توجیہ ہے, کبھی یہ کام نہیں کرنا چاہیے. فرمایا کہ فَفَرَرْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ. کہا کہ میں بھاگ گیا تھا اس لیے کہ مجھ کو خوف تھا, لیکن پھر مجھ کو اللہ نے حکم عطا فرمایا, نبوت عطا کی اور مجھ کو رسولوں میں سے بنایا. فَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے احسان کا جواب دیا کہ احسان جو تم نے مجھے جتلایا کہ میں تمہارے محل میں رہا, تو تم یہ تو سوچو کہ یہ احسان جو تم مجھ پر جتلا رہے ہو کہ تم نے مجھ کو پالا, تو اس کی نوبت کیوں آئی؟ وہ بھی تو تمہارا ظلم تھا جس کی وجہ سے یہ نوبت آئی کہ میری ماں نے مجھ کو ایک صندوق میں رکھ کر دریا میں پھینک دیا تھا. کیونکہ فرعون کو یہ بتایا گیا تھا, ان کے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ ایک بندہ پیدا ہوگا, ایک لڑکا پیدا ہوگا, وہ تمہاری حکومت کا خاتمہ کرے گا. اس ڈر سے فرعون نے بچوں کو قتل کرنا شروع کیا. جب بچوں کو قتل کرنا شروع کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ تھی, جب موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو یہ ڈر ہوا کہ یہ تو بیٹے کو قتل کر دے گا. فرعون کا معاملہ یہ تھا کہ ایک سال میں جو بچے پیدا ہوتے تھے ان کو تو باقی رکھتا تھا, اگلے سال جو ہوتے تھے ان کو قتل کرتا تھا. تو ایک سال میں حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے, ان کی تو فکر نہیں تھی, یہ وہ سال تھا جس سال میں وہ بچوں کو قتل نہیں کرتا تھا. جس سال میں موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, یہ وہ سال تھا جس میں بچوں کو قتل کیا جاتا تھا. تو ان کی ماں نے سوچا کہ میرا بیٹا کہیں قتل نہ ہو جائے, انہوں نے صندوق میں رکھ کر اس کو دریا بھر کر دیا, دریا میں چھوڑ دیا. اللہ کو جس کو پالنا مقصود ہو اس کو کون کچھ چھیڑ سکتا ہے. وہ لمبا واقعہ آتا ہے کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی جو وہ جب وہ تابوت نکلا, وہ صندوق نکلا, تو ان کی اہلیہ ان کو اٹھا کر لے گئی اور اللہ ان کے دل میں محبت ڈال دی اور انہوں نے اس کی پرورش کرنی شروع کر دی. تو انہوں نے یہ کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ دیکھو میں جو آپ کے گھر پہنچا وہ آپ ہی کے ظلم کی وجہ سے پہنچا تھا. اگر تم بچوں کو قتل نہ کرتے تو آج میری ماں بھی مجھ کو دریا میں نہ ڈالتی, اور جب مجھ کو دریا میں نہ ڈالتی تو میں بھی تمہارے محل میں نہ پہنچتا, وہ بھی تو تمہارا ظلم تھا. تو سمجھ گیا فرعون کہ یہ مجھ کو میرا ظلم یاد دلا رہے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ دیکھو اللہ رب العزت کفر کو برداشت کرتے ہیں, ظلم کو برداشت نہیں کرتے. اللہ رب العزت کفر کو برداشت کر لیتے ہیں, ظلم کو برداشت نہیں کرتے. اور یہ مثال لکھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اور فرعون کی کہ فرعون نے جب بچوں کا قتل کرنا شروع کیا, اب اس نے انتہا کر دی ظلم کی, بچے بھی معصوم بچے ان کا ناحق قتل کرنا شروع کیا, تو پھر اللہ رب العزت نے فرعون کو کہ اوپر وہ اپنی پکڑ نازل کی, وہ اللہ نے اس کی رسی کو کھینچا ہے کہ آج کتنے ہزاروں سال گزر چکے, آج اس کی لاش, اس کی ممی آج بھی دنیا کے لیے عبرت کا نمونہ ہے کہ دیکھو اتنے بڑے منکر کا کیا نتیجہ نکلتا ہے, کیونکہ اس نے ظلم کیا تھا.
اللہ رب العزت ظلم کو برداشت نہیں فرماتا، کفر تو چلتا رہتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ظلم چاہے کافر کا ہو چاہے مسلمان کا، رسی دراز ضرور ہوتی ہے لیکن پکڑ میں وہ انسان ضرور آتا ہے. اس لیے ہمیشہ پناہ مانگنی چاہیے ظلم سے کہ اللہ رب العزت کبھی ہمارے ذریعے سے، ہماری کسی ادا سے، کسی کے اوپر کوئی ظلم ہونے سے ہمیں بچائے، کیونکہ یہ وہ ایسا گناہ ہے جس کی پکڑ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں میں انسان کے اوپر بھیجتے ہیں. تو یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ جواب دیا کہ یہ جو آپ میرے اوپر انعامات ذکر کر رہے ہو، یہ در حقیقت یہ انعام جو ہے یہ احسان نہیں ہے، بلکہ در حقیقت یہ تمہارے ہی ظلم کا کیا تھا، نتیجہ تھا. قال فرعون، جب فرعون لاجواب ہوا تو فرعون نے کہا کہ اچھا چلو اپنے رب کے بارے میں بتاؤ تمہارا رب کون ہے. قال رب السماوات والارض وما بينهما. اب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی صفات کو بیان فرمایا، فرمایا کہ اللہ رب العزت وہ آسمان کے پیدا کرنے والے، زمین کو پیدا کرنے والے، وما بینہما، آسمان اور زمین کے درمیان جتنی چیزیں ہیں سب کے خالق، سب کے مالک، سب کے رب میرا اللہ ہے. ان کم تم موقنین، اگر تم کو یقین آ جائے. قال لمن حوله الا تستمعوا. فرعون نے اپنے ساتھیوں کو کہا جو بیٹھے ہوئے تھے کہ الا تستمعون، تم نے سنی نہیں اس کی یہ بات کہ یہ کیا کہہ رہا ہے کہ اللہ رب ہے. قال ربکم ورب آبائکم الاولین. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ تمہارا بھی رب ہے، ورب آبائکم تمہارے آبا و اجداد کا بھی رب ہے جو تم سے پہلے آبا و اجداد گزر چکے ہیں. قال انا رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون. فرعون نے یہ کہا اپنے ساتھیوں کو کہہ کر کے دیکھو تمہارا جو یہ جو رسول ہے جس کو بھیجا گیا ہے یہ ضرور مجنون ہے، دیوانہ ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں میں دیوانہ نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ رب المشرق و رب المغرب، مشرق اور مغرب وما بینہما، ان کے درمیان جتنی چیزیں ہیں ان سب کا رب اللہ ہے. ان کنتم تعقلون، اگر تم کو عقل ہو. قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین. جب فرعون لاجواب ہو گیا تو فرعون نے کہا لئن اتخذت الہا غیری، اگر آپ نے میرے علاوہ کسی اور کو خدا مانا تو میں آپ کو جیل میں ڈال دوں گا. قال اولو جئتک بشیء مبین. موسیٰ علیہ السلام ڈرے نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اچھا تم دلیلوں سے تو مانتے نہیں، میں آپ کو اللہ کا معجزہ دکھاتا ہوں، کوئی میں نشانی دکھاتا ہوں جو میرے حق کے اوپر ہونے کی نشانی ہے، وہ میں دکھا دوں آپ کو. قال موسیٰ علیہ السلام نے کہا اولو جئتک بشیء مبین، اگر میں کوئی واضح چیز آپ کے سامنے لیا ہوں جو اس بات کے اوپر دلالت کرے گی کہ دنیا میں کوئی انسان یہ کام نہیں کر سکتا، وہ صرف اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی قدرت کاملہ ہے جو یہ کام کروا سکتی ہے، وہ نشانی میری نہیں ہے بلکہ اللہ کی ہے، اللہ اپنی قدرت کا مظاہرہ میرے ہاتھوں کے ذریعے کروانا چاہتا ہے، لیکن طاقت اور قدرت اللہ کی. قال فاتی بھی. فرعون نے کہا اچھا لے کر آؤ، تم کون سی نشانی دکھانا چاہتے ہو. ان کنت من الصادقین، اگر تم سچے ہو، تم کہتے ہو کہ اللہ ایک ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ پالنے والا ہے، سب کچھ کرنے والا ہے، تو پھر دکھاؤ کون سی نشانی ہے. فَأَلْقَ عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُّبِينٌ. موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی عصا ڈالی تو وہ ایک اژدہا بن گیا. یہاں پر یہ واقعہ نہیں آتا کلام پاک میں، یہ واقعہ دوسری جگہ پر آتا ہے کہ اس کے بعد دوسری جگہ پر واقعہ یہ آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ یہ اژدہا بن گیا تو وہ فرعون ڈر گیا، خوف زدہ ہو گیا، اور اس نے بڑی شرمندگی محسوس کی کہ دیکھو میں ڈر گیا اژدہے سے، وہ اژدہا تھا، اللہ کی قدرت تھی، کوئی بناوٹی جادو تو نہیں تھا. یہ سمجھنے لگا، اور اس کے لوگوں نے بھی کہا کہ نہیں یہ تو سارا وہ ہے، جادو ہے، آپ کس سے ڈر رہے ہو. فرعون نے کہا کہ اچھا اگر یہ جادو ہے تو پھر میں بھی اپنی سلطنت میں سارے جادوگروں کو جمع کرتا ہوں. اور فرعون سے کہا کہ ایک مقابلہ اور ہوگا. فرعون نے کہا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کوئی بات نہیں، جتنے دن جائیں مقابلے کر لو، میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ یہ میرے کمال نہیں ہے، تو اللہ کا معجزہ ہے، اللہ کی قدرت، وہ پالنے والا ہے، وہ رب ہے. طے ہو گیا کہ جی فلانی تاریخ کو ان کے ایک میلے کا دن ہوتا تھا، عید کا دن ہوتا تھا، وہ دن مقرر کیا فرعون نے، اور پورے ملک کے جادوگروں کو اس نے جمع کیا.
سارے جادوگر جمع ہو گئے. فرعون سے جادوگروں نے فرعون سے پوچھا اگر میری فتح ہو گئی تو بتاؤ مجھ کو کیا ملے گا. فرعون نے کہا کہ تم ہمارے مقرب انسان بن جاؤ گے. مقابلہ شروع ہوا. آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ کس کے ہاں کس کو پیدا کرتے ہیں. فرعون کی تربیت, فرعون کے گھر میں موسیٰ علیہ السلام پلے. فرعون کی بیوی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگ رہی ہیں, ان کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگ رہی ہیں. مقابلہ شروع ہوا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا جادوگروں کو کہ تم اپنی وہ ڈالو. جادوگروں نے اپنی رسیاں ڈالی, وہ اژدہے بن گئے, وہ جادو تھا. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا ڈالی تو اس عصا جب اژدہا بنی تو اس نے ان تمام جادوگروں کے اژدہوں کو کھانا شروع کر دیا. جادوگر سمجھ گئے کہ یہ کوئی جادو نہیں ہے, یہ تو اللہ کی نشانی ہے. فوراً وہ جادوگر سجدے میں گرے اور انہوں نے ایمان قبول کر لیا, فوراً ایمان قبول کر لیا. فرعون نے ان کو کہا کہ تم یہ حرکت کر رہے ہو, ایمان قبول کر رہے ہو, تو میں تم کو کھجور کی ٹہنیوں پر سولی پہ لٹکاؤں گا. یہ کھجور کی ٹہنیوں کی سولی بڑی مشہور تھی, فرعون کی بڑی مشہور سزا تھی. یہ کرتا تھا کہ دو قریب قریب کھجور کے درخت ہوتے تھے, ان دونوں کو موڑ کر یوں کراس کی شکل میں باندھ کر دیا کرتا تھا, جیسے کراس بن جاتا ہے. ایک ہاتھ ایک پیر اس درخت سے باندھتا تھا, دوسرا ہاتھ دوسرا پیر دوسرے درخت سے باندھتا تھا, اور پھر ان کی ڈوری کو کھول دیتا تھا. وہ درخت جب اپنی جگہ پر واپس جاتے تھے تو انسان کے دو ٹکڑے ہو جاتے تھے. یہ اس کی سزا تھی بڑی مشہور فرعون. جادوگروں نے کہا کہ نہیں, ہم نے دیکھ لیا ہے, ہم آپ کچھ بھی سزا دے دو, ہم تو ایمان قبول کرنے والے ہیں. ہمارے حضرت اب جعفر علی صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تشریح میں اکثر یہ فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو اللہ سے دعا مانگا کرو کہ اللہ تعالیٰ اتنا مضبوط ایمان دے جیسے جادوگروں کو دیا تھا اللہ نے, موسیٰ علیہ السلام کے جادوگروں کو دیا تھا. فرماتے ایسے مضبوط ایمان کی دعا مانگو کہ انہوں نے علامت کو دیکھ کر یہ اندازہ لگا لیا کہ جادو نہیں ہے, اور پھر ایمان قبول کیا. ان کو 100% یقین تھا کہ فرعون سخت ترین سزا کے ذریعے موت کے خاط اتارے گا, لیکن سب سے مسلم ہوا آخر تک وہ جادوگر. ہل کے نہیں دی اپنی جگہ, ایمان سب کا قبول کیا. فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو ان کی استقامت دیکھو, کیسے اللہ نے ان کو توبہ دی, ایسے مضبوطی کی دعا مانگا کرو ایمان کے لیے. فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا ڈالی تو وہ ایک اژدہا بن گیا. ونزع يده فاذا هي بيضاء للناظرين. موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ بغل سے یوں نکالا تو وہ چمک رہا تھا, بالکل اس طرح جیسا کہ چاند چمکتا تھا. یہ بھی معجزہ تھا اللہ رب العزت کا, اور یہ معجزات اللہ رب العزت اپنے انبیاء کرام پر ظاہر فرماتے ہیں اپنی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے, لوگوں کو یہ بتانے کے لیے, یہ دکھانے کے لیے. یوں تو دنیا دار الاسباب, ہر چیز کسی نہ کسی سبب سے وجود میں آتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کسی اصول کے پابند نہیں, وہ قادر مطلق ہے. وہ جس چیز کو چاہیں جیسا دل چاہیں بنا دیتے ہیں. اللہ نے یہ دکھلا دیا کہ یہ کام کوئی دنیا کی طاقت نہیں کر سکتی, لیکن ہم نے یہ کر کے دکھایا. اسی لیے فرمائے کہ معجزات برحق ہیں, ان پر ایمان لانا ایمان کا حصہ ہے. بعض لوگ معجزات کے بارے میں طرح طرح کی تعویلیں کرتے ہیں, کسی تعویل کی ضرورت نہیں. سیدھی سیدھی سی بات ہے کہ اللہ قادر مطلق ہے, وہ ہر چیز پر قادر ہے, اس کی صفت کن فیکون ہے, جیسا کہا ایسا ہو گیا. لہذا اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صلاحیت عطا فرمائی. یہ دوسرا معجزہ اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ظاہر فرمایا. اسی پر بس میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہاں پر یہ رکوع پورا ہو گیا. باقی انشاءاللہ آئندہ اتوار کو میرا ایک باہر کا غیر ملکی سفر ہے, اس لیے دو اتوار شاید میں نہیں حاضر ہو سکوں گا. اس کے بعد انشاءاللہ اپنے معمول کے مطابق ان شاء اللہ کا سفر آپ دعا فرمائیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث, أصلح لنا شأننا كله.
ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غايه رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توسر علينا وارزنا وارزحنا یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما یا اللہ ہم سب کو قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک پر عمل کرنے کو آسان فرما یا اللہ اس کی فہم ہم کو عطا فرما اس میں یا اللہ اپنی زندگیاں لگانے کی توفیق عطا فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو قرآن کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما اس پر عمل کی توفیق عطا فرما اس کے فہم کو عطا فرما یا اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجل مستند نصیب فرما یا اللہ جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما یا اللہ جو لوگ تکلیف میں ہیں یا اللہ ان کی تکلیف کو دور فرما یا اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرض کو عطا فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کا حلال روزگار عطا فرما یا اللہ جو برسر روزگار ہیں ان کے حلال آمدنی میں اور اضافہ فرما اللہم صلی علی محمد